अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया रज़विया मदर इस्लाम के यूट्यूब चैनल हम सबक दर्स निज़ामी में आपका खैर मकदम है। प्यारे बच्चों, जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी टच कर दें। साथ ही साथ अपने दोस्तों से भी शेयर करें और बात पसंद आए तो लाइक भी किया करें। चलिए तौज़ीह की कुछ इबारत पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यब इफ्ततह बिद्दमीर क़ब्ल ज़िक्र लियदुल्ल अला हुज़ूरिही फ़ी ज़हन फ़इन्न ज़िक्रल्लाहि तआला कैफ़ ला यकूनु फ़ी ज़हन सिय्यमा इंद इफ्तिताहिल कलाम कक़ौलिही तआला व बिलहक़्क़ि अंज़लनाहु व बिलहक़्क़ि नज़ल व क़ौलिही तआला इन्नहु लक़ुरआनुन करीम व क़ौलुहु अत-तय्यब सिफ़तुन लिल कलिम वल कलिम इन कान जमअन फ़कुल्लु जमअन युफ़र्रक़ु बैनहु व बैन वाहिदिही बित्ता यजूज़ु फ़ी वस्फ़िही अत-तज़कीरु वत्तानीसु नहव नख़लुन ख़ाविया व नख़लुन मुनक़इर मिन महामिदा लिउसूलिहा मिन मशारिइ शर्इ माउन व लिफ़ुरूइहा मिन क़बूलिल क़बूल नमाउन अल-क़बूलुल अव्वल रिहुस्सबा इला आखिरिल इबारा। आज के सबक में बच्चों मतन का खुतबा बयान कर रहे हैं। मतन के खुतबे में साहिब तौज़ीह ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जिक्र किया और चूँकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के जिक्र के बाद मुसन्निफ़ ने कहा इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यब, यानी अल्लाह की हम्द इस तरीक़े से बयान की। फरमाते हैं कि अल्लाह की जानिब अच्छी बातें उरूज करती हैं। वो अच्छी बातें क्या उनसी मिन महामिदा, यानी उसकी तारीफ़ें। तो इस तरीके से अल्लाह की इन्होंने हम्द बयान की। अब यहाँ पर एक एतराज़ होता है। एतराज़ ये होता है कि इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यब में मुसन्निफ़ इलैहि लेकर आए, तो यहाँ पर इलैहि हा ज़मीर का मर्जा क्या है? ज़ाहिर बात मर्जा अल्लाह ताला है और यहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह का ज़िक्र माक़ब्ल में हुआ नहीं, तो इज़मार क़ब्ल ज़िक्र लासिम आएगा। तो इस इज़मार क़ब्ल ज़िक्र जो लासिम आ रहा है इसका जवाब क्या होगा? तो कुछ लोगों ने तो यही जवाब दे दिया है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माक़ब्ल में ज़िक्र कर दिया है तो लफ्ज़ अल्लाह उसमें मज़कूर है, तो ऐसी सूरत में इज़मार क़ब्ल ज़िक्र लाजिम नहीं आएगा। लेकिन सही ये है कि बिस्मिल्लाह वो जुज़े किताब नहीं है, वो तो तबर्रुकन लेकर आए हैं मुसन्निफ़। जुज़े किताब यही खुतबा इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यब जो हम्द है ये जुज़े किताब है। जब बिस्मिल्लाह जुज़े किताब नहीं है तब तो ऐसी सूरत में इलैहि ज़मीर का मर्जा बिस्मिल्लाह का लफ्ज़ अल्लाह इसमें जलालत नहीं बनेगा, तो इज़मार क़ब्ल ज़िक्र लाजिम आएगा। तो साहिब शरह उसका जवाब देते हैं। फरमाते हैं इफ्ततह बिद्दमीर क़ब्ल ज़िक्र। मुसन्निफ़ ने, यानी खुद ही मुसन्निफ़ है चूँकि, कहते हैं कि यहाँ पर मुसन्निफ़ ने ज़िक्र से पहले ज़मीर से आगाज़ कर दिया, यानी ज़मीर का मर्जा ज़िक्र नहीं किया और ज़मीर से आगाज़ कर दिया तो इज़मार क़ब्ल ज़िक्र लासिम आएगा। तो वो उसका मर्जा बता रहे हैं। फरमाते हैं कि देखिए मर्जा का लफ्ज़ों में मज़कूर होना ये ज़रूरी नहीं होता है, बल्कि मर्जा ज़हनन भी अगर मौजूद हो, जहन में भी मौजूद हो, तब भी उसकी तरफ ज़मीर का लौटाना जायज़ होता है। लिहाजा यहाँ पर अगरचे लफ्ज़ों में इसमें जलालत का ज़िक्र नहीं हुआ, लेकिन किताब का आगाज़ हो रहा है, इतने अज़ीमुश्शान काम का आगाज़ हो रहा है, तो ऐसे आगाज़ के वक्त में एक मुसन्निफ़ के जहन में अल्लाह की याद नहीं हो, ये नहीं हो सकता। इसलिए जहन में जो ज़िक्र इलाही मुस्तहज़र है, ज़िक्र इलाही है जो जागुज़ी है जहन में, उसी की तरफ ज़मीर लौटा दी है। लिहाजा इज़मार क़ब्ल ज़िक्र लाजिम नहीं आएगा। फरमाते हैं इफ्ततह बिद्दमीर क़ब्ल ज़िक्र, यहाँ पर ज़िक्र से पहले ज़मीर से आगाज़ कर दिया लियदुल्ला, ताकि ये दलालत करे अला हुज़ूरिही फ़ी ज़हन, जहन में उसके हाजिर होने पर, कि ज़मीर का मर्जा जहन में हाजिर है। फ़इन्न ज़िक्रल्लाहि तआला कैफ़ ला यकूनु फ़ी ज़हन, क्योंकि अल्लाह की याद क्यों कर जहन में नहीं होगी, सिय्यमा इंदा इफ्तिताहिल कलाम, बिलखुसूस कलाम के आगाज़ के वक्त।
कक़ौलिही ताला, जैसे कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमाया व बिलहक़ अंज़लनाहु व बिलहक़ नज़ल। तो बिलहक़ अंज़लनाहु यहाँ पर हा ज़मीर का मर्जा इस आयत करीमा में नहीं है, हालांकि ज़मीर का मर्जा कौन है? कुरान है। क्यों? इसलिए कि वो उसका जिक्र मुस्तहज़र है, इसलिए ज़मीर का मर्जा उसे बना दिया। ऐसे अल्लाह ने फरमाया इन्नहु लकुरआनुन करीम, तो यहाँ पर भी ज़मीर का मर्जा इस आयत करीमा में कुरान है नहीं, ज़मीर शान है ये। तो अब यहाँ पर भी ज़मीर का मर्जा क्या है? कुरान पाक है, क्योंकि वो क़ारीन के जहन में मुस्तहज़र है यहाँ पर, इसलिए ज़मीर का मर्जा उसे बनाना दुरुस्त है। आगे साहिब किताब ने फरमाया व इलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यिब, अगला लफ्ज़ है अल कलिमुत तय्यिब। अल कलिम पर साहिब किताब गुफ्तगू करते हैं कि अल कलिमुत तय्यिब में जो अत-तय्यिब है वो कलिम की सिफत है। अब आप कहेंगे कि कलिम की सिफत कैसे हो गया, जबकि कलिम तो जमा है और जमा की सिफत तो मुन्नस आती है। तो अल कलिमुत तय्यिब तो आना चाहिए, ना कि अल कलिमुत तय्यिब, मुज़क्कर सिफत नहीं आना चाहिए। ये आप एतराज़ करें तो उसका जवाब साहिब किताब आगे देते हैं, लेकिन उस जवाब का खुलासा तो ये है कि अल कलिम अगर जमा हो तो ऐसी सूरत में ये कलिम जमे जिनसी है, जमे सेगी नहीं है, अपने सेगे से वो जमा नहीं है, ये तो मुतअय्यन है। तो जमे जिनसी है, और कोई जमे जिनसी हो यानी अपनी जिन्स के लिहाज से उसका इतलाक कसीर पर अगर हो जाता हो, ज़्यादा पर हो जाता हो, तो वो जमे जिनसी है। और जो जमे जिनसी होता है तो उसके लफ्ज़ का एतबार करते हुए मुज़क्कर भी सिफत लाना जायज़ है, और उसके माना का एतबार करते हुए मुन्नस भी सिफत लाना जायज़ है। जैसे कि नखलुन मुनक़इर, नखल वो जमे जिनसी है, तो उसके लफ्ज़ का एतबार करते हुए कि लफ्ज़ के एतबार से वो मुफरद है, इसलिए लफ्ज़ का एतबार करते हुए मुज़क्कर भी सिफत लाई जाए और कहा जाए नखलुम मुनक़इर, जैसे कि कुरान पाक में है। और उसके माना का लिहाज करते हुए, माने जमइयत का लिहाज करते हुए सिफत उसकी मुन्नस भी लाना जायज़ है, जैसे कि कुरान में है नखलुन खाविया, सिफत मुन्नस है ना। तो यहाँ पर अल कलिम भी जमे जिनसी है, इसलिए यहाँ पर अत-तय्यिब उसके लफ्ज़ का लिहाज करते हुए सिफत मुज़क्कर ले आई गई है। अब कलिम जमा है, इसमें जमा है, जिन्स है, इसमें जिन्स है, क्या है इसकी अभी हम तहकीक पेश करते हैं। इतना तो मुतय्यन है ये अपने सेगे के लिहाज से ये जमा नहीं है, हालांकि कुछ लोगों ने इसको जमा कहा है, लेकिन उसकी अभी हम तहकीक पेश करते हैं। पहले तर्जमा करते हैं। वक़ौलुहु, और मुसन्निफ का कहना अत-तय्यिब सिफ़तुन लिल कलिम, ये कलिम की सिफत है। वल कलिम इनका न जमान, कलिम अगर जमा हो फ़हुव जमअ, तो वो जमा है, यानी जज़ा महज़ूफ़, इनका न जमान ये शर्त और जज़ा महज़ूफ़, फ़हुव जमअन, तो वो ऐसी जमा है, तो वो जमा है, ठीक है। फ़कुल्लु जमअन युफ़र्रक़ु बैनहु व बैन वाहिदिही बित्ता, तो हर वो जमा जिसके वाहिद और जिसके दरमियान और उसके वाहिद के दरमियान ता से फ़र्क कर दिया जाए, तो इससे इशारा है इस बात की तरफ, यानी जमे जिनसी, यानी जमे जिनसी ही के वाहिद और उसके जमा के दरमियान फ़र्क ता के ज़रिए से किया जाता है। तो हर वो जमा जिसके दरमियान और उसके वाहिद के दरमियान ता से फ़र्क कर दिया जाए, यजूज़ु फ़ी वस्फ़िही अत-तस्कीर, तो उसकी सिफत में सिफत को मुज़क्कर लाना, उसकी सिफत को मुन्नस लाना दोनों जायज़ है। जैसे कि कुरान पाक में है नखलुन खाविया और एक जगह है नखलुन मुनक़इर। ये तो गुफ्तगू साहिब शरह की थी। अब तहक़ीक़ इस बात की करना है कि कलिम ये जमा है या नहीं है। हमने इसकी तहक़ीक़ शरह जामी में कर दी है। शरह जामी में हमने इसकी तहक़ीक़ की है कि बसरीयीन और जमहूर नहवियों का मज़हब ये है कि कलिम इसमें जिन्स है, जमा नहीं है, जबकि कूफ़ियीन का मज़हब ये है कि कलिम जमा है। वहाँ पर हमने चंद दलाइल कूफ़ियीन की तरफ से भी ज़िक्र कर दिए हैं और बसरीयीन की तरफ से भी दलाइल ज़िक्र कर दिए हैं। यहाँ पर अगर तफसील देखना है तो शरह जामी के अल कलिमा की बहस में जाकर आप हमारी वीडियो को सुन सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर इतना बयान कर दें कि कलिम ये जमा नहीं है बल्कि इसमें जिन्स है। जमा ना होने के क्या क्या दलाइल हैं उसको हम बयान कर देते हैं।
اتنا ذہن میں رہے کہ لفظ کلم یہ اپنی وضع کے اعتبار سے مفرد ہے، اگرچہ اس کا استعمال کثیر پر غالب ہو گیا اور اس کا استعمال واحد میں نہیں ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے بعض نحویوں نے یہ وہم کر لیا، جیسے کہ صاحب لباب وغیرہ ہیں، انہوں نے یہ وہم کر لیا کہ یہ جمع کثرت ہے اور یہ 10 سے زیادہ کو شامل ہے، اور بعض لوگوں نے یہ وہم کر لیا کہ کلم یہ کلمتن ہی کی جمع ہے، کیونکہ اس کا اطلاق 2 سے زیادہ پر ہی ہوتا ہے، اور یہ 2 سے زیادہ پر اطلاق ہونا یہ جمعیت کی دلیل ہے۔ لیکن اے مخاطب، اے پڑھنے والو، تم یہ جانتے ہو کہ صرف ما فوق الواحد پر یا ما فوق الاثنین پر اطلاق ہونا یہ جمعیت کی دلیل نہیں ہے، یہ مدعا کی دلیل نہیں بن سکتی۔ ہم یہاں پر وہ ذکر کر دیں کہ وہ دلیلیں ذکر کر دیں جن سے یہ معلوم ہو جائے کہ کلم یہ جمع نہیں ہے۔ تو اس کے جمع نہ ہونے کی ایک دلیل تو یہ ہے کہ لفظ کلم جو ہے وہ مذکر اس کی صفت آ جاتی ہے، جیسے کہ اللہ کے فرمان الکلم الطیب میں ہے، تو صفت یہاں پر مذکر ہے، جبکہ جمع کی صفت کبھی بھی مذکر نہیں آتی ہے۔ اب آپ اگر یہ اعتراض کریں کہ قرآن پاک میں ہے رجالن کثیرا، تو یہاں پر کثیرن مذکر صفت ہے رجال کی، جبکہ رجال جمع ہے، تو اس کا جواب یہ ہوگا بچوں کہ اس کی نحویوں نے تعویل کی ہے۔ تعویل میں یہ کہا ہے کہ یہاں پر کثیرن جو ہے وہ جمعن کی صفت ہے، اصل عبارت ہے رجالن جمعن کثیرا، وہ ہے تعویل۔ تو یہ متحقق ہے کہ جمع کی صفت مذکر نہیں آتی ہے، اس لیے الکلم یہ جمع نہیں ہے۔ دوسری دلیل یہ ہے کہ اگر کلم جمع ہو تو جمع ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جمع کے اوزان میں سے کسی وزن پر ہو، حالانکہ استقراء کے ذریعے سے یہ معلوم ہے کہ جمع کے اوزان محصور ہیں، اور ان اوزان محصورہ میں سے کوئی بھی وزن فعل کے وزن پر، یعنی فا کلمے کے فتحہ اور عین کلمے کے کسرے کے ساتھ نہیں ہے۔ لہذا جب اوزان جمع میں سے کوئی بھی وزن فعل کا وزن نہیں ہے تو کلم یہ اوزان جمع میں سے نہیں ہوا، اس لیے یہ کلم جمع نہیں ہے۔ ایک دلیل یہ بھی ہے کہ یہ جمع نہیں ہے کیونکہ اگر جمع ہو تو جمع 2 ہی طرح کی ہو سکتی ہے، جمع سالم یا جمع مکسر۔ جمع سالم مونس مذکر کی جمع سالم تو واو نون کے ساتھ آتی ہے، اور مونس جو جمع سالم ہوتی ہے وہ الف تا کے ساتھ آتی ہے، تو یہ کلم جمع سالم تو ہو نہیں سکتی کیونکہ نہ ہی واو نون ہے نہ ہی الف تا ہے۔ اور جمع تکسیر بھی نہیں ہو سکتی، جمع مکسر بھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ جمع مکسر وہ ہے جس میں اس کے واحد کا وزن سلامت نہ رہے، اور یہاں پر اگر کلمہ کو اگر مفرد مانے تو کلم میں اس کا وزن تو سلامت ہے، کیونکہ کاف لام میم جو کہ حروف مادہ ہیں وہ بالترتیب کلم میں موجود ہیں، اس لیے یہ جمع مکسر بھی نہیں ہو سکتی، جمع سالم بھی نہیں ہو سکتی، جمع مکسر بھی نہیں ہو سکتی۔ جب 2 ہی طرح کی جمع ہوتی ہیں، دونوں نہیں ہو سکتی، فانتفت الجمعیہ، تو جمعیت کیا ہو گئی یہاں پر؟ منتفی ہو گئی۔ بات سمجھ میں آ گئی بچوں؟ ایسے ہی کلم یہ اسم جمع بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ اسم جمع وہ لفظ ہوتا ہے جو کہ اپنے لفظ کے اعتبار سے مفرد ہو اور اس کا معنی جمع کا ہو، اور کلم یہ اپنے لفظ کے اعتبار سے مفرد بھی نہیں ہے، کیونکہ اسم جنس مفرد اور اسم جمع کے درمیان جو لوگ فرق جانتے ہیں وہ اس بات پر مطلع ہو سکتے ہیں کہ کلم یہ اسم جمع نہیں ہے، جیسے کہ قوم ہے، راحت ہے، اپنے لفظ کے اعتبار سے مفرد ہے، ان کی جمع بھی آتی ہے، قوم کی جمع اقوام آتی ہے، تو یہ اپنے لفظ کے اعتبار سے مفرد ہیں، اگرچہ معنی جمعیت ہے اس میں، تو اس لیے ان کو اس میں جمع کہتے ہیں۔ لیکن کلم تو ایسا بھی نہیں ہے کہ کلم اپنے لفظ کے اعتبار سے مفرد ہو اور معنی کے اعتبار سے جمع ہو، ایسا بھی نہیں ہے، اس لیے یہ اس میں جمع بھی نہیں ہے۔ بہرحال علامہ سعد الدین تفتازانی کا کہنا یہ ہے کہ لفظ کلم کا اطلاق 2 پر بھی ہو سکتا ہے، 2 کے لیے بھی اس کا استعمال ہو جاتا ہے، اگرچہ فاضل رضی نے یہ کہا کہ اس کا اطلاق صرف 2 سے زیادہ ہی پر ہوگا۔ بہرحال یہ متعین ہے کہ لفظ کلم جمع نہیں ہے بلکہ وہ اس میں جنس ہے،
تو صاحب کتاب کا یہ کہنا انکان جمعن، اگر وہ جمع ہو تو یہ شک کے طور پر ہے۔ کوئی یہ اعتراض کر سکتا ہے کہ اگر اس کے لفظ کا اعتبار کیا جائے تو وہ اس کا مفرد ہونا متعین ہے، تو صاحب شرح کا شک کرنا یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ اور اگر اس کے معنی کا اعتبار کیا جائے تو ایسی صورت میں معنی کا اعتبار کرتے ہوئے اس کی جمعیت متعین ہے، تو اس میں شک کرنا صحیح نہیں ہے۔ تو صاحب کتاب نے، صاحب شرح نے انکان جمعن یہاں پر شک کے طور پر کیوں کہا، یہ اعتراض کیا جائے تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ یہاں پر انکان جمعن در حقیقت انکان جمعن یہ شرط ہے اور یہاں پر جزا محذوف ہے۔ اصل عبارت ہوگی انکان جمعن فجمعن، اگر یہ جمع ہے تو جمع ہے، یعنی جمع صیغی نہیں ہے بلکہ جمع جنسی ہے، جس کو صاحب شرح نے اپنی لفظوں میں فرمایا فَكُلُّ جَمْعٍ يُفَرَّقُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ وَاحِدِهِ بِالتَّاء، تو ہر وہ جمع جس کے درمیان اور اس کے واحد کے درمیان تا سے فرق کر لیا جائے تو ایسی جمع کون سی ہوتی ہے؟ جمع جنسی ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صاحب شرح کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ جمع نہیں ہے بلکہ یہ جمع جنسی ہے، یعنی اپنے وضع کے اعتبار سے مفرد ہے، اگرچہ اس کا استعمال غالب ہو گیا کثیر پر۔ من محامدہ، محامد من محامدہ میں من بیانیہ ہے۔ الہی یصعد الکلم الطیب، اللہ کی جانب اچھے کلمے عروج کرتے ہیں۔ وہ اچھے کلمے ہیں کون سے؟ من سے اس کا بیان، یعنی محامد، یہ حمد کی جمع ہے محامد، یعنی تعریفیں اس کی طرف عروج کرتی ہیں۔ کون سی تعریفیں؟ لِأُصُولِهَا من مشارع الشرع معون، جن تعریفوں کے اصول کے لیے شریعت کی پنگھٹوں سے پانی ہے اور جن کے فروع کے لیے قبولیت کی نسیم قبولیت کی نمی ہے، تازگی ہے۔ اب یہاں پر من محامد ایسی حمدیں اللہ کی طرف عروج کرتی ہیں لِأُصُولِهَا، جن کے اصول کے لیے۔ تو محامد کے اصول سے مراد تو اعتقادات ہیں، ایمان ہے، اور وَلِفُرُوعِهَا محامد کے فروع سے مراد طاعات اور اعمال ہیں۔ تو اب کوئی اعتراض یہاں پر ایک یہ کر سکتا ہے کہ یہاں پر حمد تو کہتے ہیں اسے جو کہ زبان سے کی جائے، لغت میں حمد کسے کہتے ہیں؟ فعل لسان کو خاص کر، جبکہ ایمان اور اعتقاد کا تعلق زبان سے نہیں ہے، ایسے اعمال اور طاعات کا تعلق بھی زبان سے نہیں ہے۔ لہذا محامد میں اصول داخل نہیں ہو سکتے، یعنی ایمان و اعتقادات داخل نہیں ہو سکتے۔ ایسی فروع جو فروع غیر زبان سے صادر ہوتے ہیں، جو اعمال و طاعات غیر زبان سے صادر ہوتی ہیں، وہ بھی محامد میں داخل نہیں ہوں گی، کیونکہ محامد حمد لغت میں لسان کے فعل یعنی فعل زبان کو کہتے ہیں۔ لہذا یہاں پر اصول کو محامد میں داخل کرنا، فروع کو محامد میں داخل کرنا یہ صحیح نہیں ہے، یہ کوئی اعتراض کر سکتا ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیے، لغت میں حمد فعل لسان کو خاص کر کہتے ہیں، یہ کہنا ہمیں تسلیم نہیں، بلکہ حمد، اللہ کی حمد صرف زبان سے تعریف کرنے ہی کو نہیں کہتے ہیں، بلکہ اللہ کی حمد ہر وہ فعل یا ہر وہ چیز ہے کہ جس سے اللہ کی تعظیم ظاہر ہو، جو اللہ کی بزرگی کو بیان کرے، چاہے وہ اعتقاد ہو یا عمل ہو، تو جس سے بھی اللہ کی تعظیم ظاہر ہو وہ حمد ہے۔ اگر ایمان سے، اعتقاد سے ظاہر ہو تو وہ بھی حمد ہے، اور عمل سے ظاہر ہو تو وہ بھی حمد ہے۔ معنی ہے اللہ کی جانب اچھے کلمے عروج کرتے ہیں، یعنی کہ تعریفیں۔ کون سی تعریفیں؟ لِأُصُولِهَا، جن تعریفوں کے اصول کے لیے شریعت کی پنگھٹوں سے پانی ہے، اور جن کے فروع کے لیے نسیم قبولیت کی تازگی ہے۔ یہاں پر ایک اور اعتراض ہو سکتا ہے، اعتراض یہ ہو سکتا ہے کہ من سے بیان ہے نا، من محامدہ سے بیان ہے کس کا؟ الکلم الطیب کا۔ الکلم الطیب میں جو ہے وہ استغراق ہے، معنی ہے کہ تمام تر اچھے کلمے، یعنی اچھے کلموں کی جنس یا ہر فرد اللہ کی جانب عروج کرتا ہے، وہ استغراق کے لیے۔ تو ایک
کلمہ ایک شیء مستغرق کا بیان میں محامد نکرہ کے ذریعے سے کرنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر استغراق ہے اور نکرہ میں استغراق نہیں ہوتا ہے۔ یہ کوئی اعتراض کر سکتا ہے، تو من محامد نکرہ کے ذریعے سے مستغرق کا بیان کرنا یہ صحیح نہیں ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ دیکھیے، ایک ہوتا ہے نکرہ مطلقہ اور ایک نکرہ ہوتا ہے موصوفہ۔ تو اگر کسی نکرہ کو صفت عامہ سے موصوف کر دیا جائے تو اس صفت عامہ کی وجہ سے وہ نکرہ میں عموم پیدا ہو جاتا ہے، جیسے کہ کہا جائے امرأۃ کوفیہ، تو یہاں پر امرأۃ نکرہ ہے لیکن کوفیہ اگر کہہ دیا تو اب ایسی صورت میں نکرہ میں عموم ہو جائے گا، تو اب اس صورت میں بھی استغراق ہو جائے گا۔ تو اب ایسی صورت میں اگر محامد کی صفت چونکہ لأصولها من مشارع الشرع معون، یہ اس کی صفت ہے، تو صفت عامہ سے وہ عام ہو گیا ہے۔ اور ایک جواب یہ ہے کہ محامد میں جو تنکیر ہے، نکرہ ہونا ہے، وہ تکسیر کے لیے ہے۔ کس کے لیے ہے؟ تکسیر کے لیے، اور تکسیر یہ مناسب تعمیم ہے، اس لیے مستغرق کا بیان محامد نکرہ سے درست ہے۔ آگے صاحب شرح نے کہا ہے من قبول القبول، پہلے والے قبول سے مراد کیا ہے؟ نسیم صبح گاہی، یعنی صبح کے میں چلنے والی ہوا۔ نما ان کا معنی ہوتا ہے تازگی، یا اس کے فروع کے لیے نسیم قبولیت کی تازگی ہے، یہ معنی ہوگا۔ اب یہاں پر بچوں لأصولها من مشارع الشرع معون، مشارع الشرع میں کیسے استعارہ ہے، ایسے ہی قبول معون لفروعها من قبول القبول معون نماؤن، اس میں کیسے استعارہ ہے، اس کی گفتگو انشاءاللہ ہم آئندہ سبق میں کرتے ہیں۔ آج کی گفتگو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔